اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا جو لیکچر ہے وہ میں آپ کو بھیج رہا ہوں، آپ نے پہلا لیکچر سنا ہے، اس کی کوئی پریکٹس آپ نے کرنی ہے، اب ذرا غور سے سنیے گا اور اس کو کاپی کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ سے عاجز ہے یہ سارا جہاں تیرا، الہی حمد سے عاجز ہے یہ سارا جہاں تیرا، جہاں والوں سے کیوں کر ہو سکے کیوں کر ہو سکے ذکر و بیان تیرا۔ ٹھکانہ ہر جگہ تیرا، ٹھکانا ہر جگہ تیرا، سمجھتے ہیں جہاں والے ہر جگہ تیرا، سمجھتے ہیں جہاں والے، سمجھ میں آ نہیں سکتا ٹھکانا تیرا۔ الہی حمد سے عاجز ہے یہ سارا جہاں تیرا۔